احتجاج کر رہے ہیں. ہمارے 2011 میں ایک اسکیم انٹروڈیوس ہوا تھا پرائم منسٹر ری انویسٹمنٹ اسکیم کے نام سے, جس میں یہ تھا کہ کشمیر کے کچھ علاقے, گلگت بلتستان کے کچھ بیکورڈ ایریاز, بلوچستان کے کچھ بیکورڈ ایریاز ایک پیکیج دیا تھا جس میں ماسٹر کے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ فری تعلیم حاصل کریں گے. جب ہم لوگوں نے یہاں پہ ایڈمیشن لیا تو ہم لوگوں کو ان لوگوں نے نہیں بتایا کہ یہ اسکیم ختم ہوئی ہے, جس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے آج کل بہت سی مشکلات ہمیں پیش آ رہی ہے. مختلف پلیٹفارمس پہ ہم لوگوں نے اپنا یہ جو ایشو ہے یہ لے کے گئے ہیں, تو حکومت کی طرف سے کبھی 7 کروڑ کے گرانٹ کا اعلان ہوا ہے تو کبھی 5 کروڑ کا, لیکن ابھی تک ایک پیسہ بھی ہمیں نہیں ملا ہے. تو اس سے جو پچھلی بار KKIU میں جو پولیٹیکل ڈیبیٹ ہوا تھا اس میں بھی ہم نے کہا ہے کہ ہم 15 نومبر میں جو الیکشنز ہو رہے ہیں ہم ان کا بائیکاٹ کر رہے ہیں, کیونکہ ووٹ اس کو دیا جاتا ہے جو اپنی رعایا کا مسائل حل کرے. یہ لوگ تو ہمارے مسائل حل کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. تو اس وجہ سے ہم دوبارہ سے یہ مطالبہ ان کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ 15 سے پہلے اگر ہمارے مسائل حل کرتے ہیں تو ہم ووٹ دینے کے لیے تیار ہے, اگر نہیں کرتے تو ہم اپنے گھر والوں کو بھی لے کے ہم الیکشن کا بائیکاٹ کر رہے ہیں. یہ فیس اس لیے ختم کی گئی ہے سکیم کیونکہ یہ مائیں بہنیں نہ پڑھیں اور لوگ لاشعور ہی رہیں. اگر یہ بیٹیاں پڑھیں گی ان کے بچے کل کو شعور حاصل کریں گے, آپ لوگوں کے لیے یہ مصیبت بن جائے گی, اس لیے آپ لوگوں نے یہ سکیم ختم کر دی گئی ہے. اس لیے کوشش یہ کریں کہ آپ اپنے آپ کو بچاتے ہوئے یہ فیس ان کی فیس بحال کریں دوبارہ, تاکہ باعزت طریقے سے یہ لوگ اپنی تعلیم حاصل کریں. Article 25A ہمیں اس بات کی گارنٹی دیتا ہے کہ آپ نے تعلیم حاصل کرنا ہمارا حق ہے اور فری تعلیم دینا ریاست کی ذمہ داری ہے, اور ہمیں کہتے ہو کہ ہم آئین شکن ہیں, آپ لوگ خود آئین شکن ہو. آپ نے Article 25A کو پامال کیا جس کی وجہ سے آج لوگ یہاں اسٹوڈنٹس یہاں آ کے سڑک پہ بیٹھے ہوئے ہیں. یقین کریں اگر آج آپ لوگوں نے یہ مسئلہ حل نہیں کیا یہ مسئلہ روز بروز بڑھتا رہے گا. یہ گزارش بھی ہے آپ لوگوں سے, آپ اسے دھمکی سمجھیں, جس طریقے سے سمجھنا ہے سمجھیں, لیکن ان کا مسئلہ حل کریں.